अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ मज़हब इस्लाम। कोई भी बात होती है, यार ये देखो मुसलमान होकर क्या कर रहा है, ये जुल्म कर रहा है। यजीद आपको पता है मुसलमान था, मगर उसने जो जुल्म किया, मेरा ख्याल है क़यामत तक लोग नहीं भूलेंगे। उसको लान तान करते रहते हैं, गालियां देते रहते हैं, और जो अल्लाह ताला के नेक बंदों के साथ ऐसा सलूक करता है, उसके साथ यही सलूक किया जाता है। मगर अभी ये यजीद की नस्ल ख़त्म नहीं हुई, ये मैं बिल्कुल आपको ठीक बता रहा हूँ। आप देखिए पाकिस्तान में 75 साल से अवाम पर जो जुल्म हो रहा है, ये लोगों पर जुल्म होता है, लोगों को नंगा किया जाता है, औरतों को नंगा किया जाता है, औरतों के साथ रेप किया जाता है। दो कानून चल रहे हैं, ताकतवर के लिए और गरीब के लिए। और अगर गरीब रिक्शा ड्राइवर कुल्फी वाला कुल्फियाँ बेचनी शुरू कर दे वहाँ फैसल मस्जिद के सामने, 5 लाख जुर्माना, 3 माह जेल। ये यजीद की नस्ल बैठी हुई आपकी अदालतों में। मैं बिल्कुल आपको ठीक कह रहा हूँ। आपके हुक्मरान, सियासतदान जो लोगों के ऊपर झूठे मुकदमात बनाते हैं, जो सारा दिन दुनिया की, जो पाकिस्तानी दुनिया है, उनकी लानत इन पर पड़ती है, मगर इनको फिर होश नहीं आता। इंसाफ का दूर दूर तक आपको कोई नजर नहीं आता कि कोई इंसाफ हो रहा है। पिछले दिनों मैंने प्रोग्राम किया था वो बच्ची का, जिसको जज की बीवी ने मार मार के, पता नहीं अब वो जिंदा है कि मर गई है, और उस औरत को गिरफ्तार नहीं किया गया क्योंकि वो ताकतवर था। तो ये छोटे छोटे यजीद जो बैठे हुए हैं हर जगह पे, इनसे आपको इंसाफ भी नहीं मिल सकता, और जो कानून चलाने वाले हैं उनसे भी नहीं मिल सकता। ये आपको बड़ा बताएंगे कानून की बातें, बड़ा बताएंगे आइन की बातें, मगर इनका कोई लेन देन नहीं इन चीज़ों के साथ। ये ताकतवर लोग जो हैं नशे में इस कदर पागल हो चुके हैं, ना इनको इंसानियत की फिक्र है, ना इनको मजहब की फिक्र है, ना इनको अखलाकियात की फिक्र है। तकब्बर फिरौन बने हुए हैं। फिरौन, ये आपका स्पीकर ही देख ले, उसकी वो सोशल मीडिया पे वीडियो आप देख सकते हैं, वो फिरौन की नस्ल से तल्लुक रखता है। इसी तरह ये फिरौन की नस्ल से जो लोग तल्लुक रखते हैं, इनके अंदर रहम नहीं होता। देखिए मैं आपको बताऊं, इंसान के अंदर सबसे बड़ी चीज जो अगर आ जाए वो रहम है, दर्द है, तकलीफ है, मगर इनके जज्बात को कोई फर्क नहीं पड़ता। इनके सामने औरतें नंगी कर दी जाए, ये खुद कहते हैं नंगी करो। कई बादशाह ऐसे गुजरे हैं जिनको ये नशे थे पहले भी। ये वही नस्ल अभी चल रही है, और बदकिस्मती ये कि ये हमारे मुल्क में है। और मुल्कों में बेहतर है हालात, लेकिन हमारे क्योंकि कायदे कानून नहीं है, कुछ भी नहीं है। आप देख ले वो बशीर चीमा, उसका लड़का हरामखोर, वो सब कुछ कर रहा था, अभी तक कर रहा है। मेरा ख्याल उसकी गिरफ्तारी नहीं हुई। वजह पूछे कि कंपनी की तरफ से ऑर्डर आए हुए हैं कि इसको गिरफ्तार नहीं करना, क्योंकि ये हमारे जिस्मों को खुराक मुहैया करता था, वो वाली खुराक लड़कियां सप्लाई कर। ये पहले तो 2-4 वीडियो थी, इधर मेरे पास 20 के करीब वीडियो आई हुई जो आपको मैं दिखा भी नहीं सकता। और मुझे दुख इस चीज़ का है कि ये लड़कियां तालीम हासिल करने गई, और इनके साथ अगर वहाँ पे कुछ गलत होने लगा था तो इनको चाहिए था कि आवाज़ उठाती, सोशल मीडिया पे आती। क्या फ़ायदा इस तालीम का, क्या फ़ायदा इस डिग्री का? कोई है फ़ायदा? कोई फ़ायदा नहीं है। यहाँ इज्जत नीलाम करके आप डिग्रियां लेती हैं, शर्म आनी चाहिए आपको। इतना भी आज जो मीडिया कमज़ोर नहीं है, सोशल मीडिया पे अभी एक आवाज़ उठी है हर तरफ, ये बहावलपुर यूनिवर्सिटी की बात हो रही। ठीक है, हमारे हुक्मरान, हमारी जो बड़ी बड़ी लाठी वाली सरकार है, डंडे वाली सरकार है, वो खुद शामिल इन चीज़ों में है, मगर फिर भी इंटरनेशनल मीडिया है, आपको आवाज़ उठानी चाहिए थी। जाके उनके सामने आप लेट गई, ये भी शर्म का मकाम है। ये वीडियो देख देख के शर्म आ रही थी आज मुझे लड़कियों पे। चाहे आपको नशा दिया गया था, आपको नहीं पता नशा जो है वो गलत चीज़ है, आपको नहीं पता ये चरस फीम गलत चीज़ है, या तो पता ना हो। पाकिस्तान में वो बता रहे हैं कि पता नहीं कितने यूनिवर्सिटियां, कॉलेज, स्कूल, वहां पे ये नशा बिक रहा है। अगर आपने कुछ नहीं सीखा, आज भी टिकटॉक पे आप सारा दिन, ये मैं देखा खवातीन भी मर्द ही बैठे रहती है, फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे, सबको पता है कि वहाँ नशे वालों का क्या हालत होती है। लोग मजाक उड़ाते हैं
کہ یہ جناب جہاز بنا ہوا ہے اور اس کے اوپر بازیں بھی کستے ہیں. تو یہ لڑکیوں کا بھی اس میں قصور ہے. یہ نہیں ہے کہ صرف وہ یونیورسٹی کے جو حرام خور ہے، وہ شکاری تو آپ کو پتا ہر وقت اس تاڑ میں رہتا ہے کہ کب میں شکار کروں. یہ تو اگر کوئی لڑکی سمجھدار ہے تو اس کو پتا ہوتا ہے کیسے بچنا ہے. لیکن اگر لالچ دے دیا جائے کہ آپ کو ڈگری ملے گی، اور پھر نفسا نفسی کا عالم ہے، ہر ایک کو یہ چاہیے کہ شہرت ملے، عزت ملے نہ ملے. وہ دیکھ لے آپ کے وہاں پہ کیسے کیسے لوگ ہیں، کیسی کیسی خواتین ہیں جو شہرت کے چکر میں اپنی عزتوں کی بھی ویڈیو بنوا کے ڈالتی رہی. تو یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس میں تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے، ایک سے نہیں بجتی. اگلے پہلے چیک کرتے ہیں کہ یہ کس طرح کنٹرول میں آئے گی لڑکی. پھر دوستیں سہیلیاں سب بتاتی ہیں. اگر ایک لڑکی کے ساتھ غلط ہوا تو دوسری جو تھی اس کو وہ گھیر کے لے کے جاتی ہے، تو اس کو پتہ چلنا چاہیے. میرا خیال کوئی ایک دوسرے کی مخلص بھی نہیں ہوگی دوست سے، ورنہ کسی ایک کے ساتھ غلط ہوتا تو دوسری کو کہتی کہ بچو بھی اس یونیورسٹی سے جان چھڑاؤ، آواز اٹھاؤ، نکلو باہر. مگر کوئی ایسا رد عمل نہیں آیا. اسی وقت آیا جب پولیس نے ایک ناکے پہ پکڑا اور پھر وہ ویڈیو برآمد ہوئی. یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ اس میں لڑکیوں نے بھی کسی نے نہیں بتایا. 5500 ویڈیو بن گئی یا 13,000 بن گئی، مگر کسی لڑکی نے نہیں بتایا. یہ ہے اصل میں مقام جو قوم کی حالت ہو چکی ہے، اس کا اندازہ یہاں سے آپ لگا سکتے. اور پھر یہ آپ دیکھ لیں، میڈیا خاموش. میڈیا نہیں بول رہا. میڈیا کو تالا لگا لو زبان پہ. جس طرح عمران خان پہ ظلم ہو رہا، تالا لگایا ہوا ہے. ان پہ بھی ظلم ہوا ہے یا نہیں ہوا، آپ نے نہیں بولنا. آپ اگر انٹرنیشنل UN یا یورپی یونین بولے گی تو یہ پھر آ جائیں گے حرام خور اپنی صفائی پیش کرنے کے لیے. پھر جھوٹ کی لعنت، ان پہ لعنت پڑتی رہے گی، جس طرح یزید پہ پڑ رہی ہے، جس طرح فرعون پہ پڑ رہی ہے. ان کے نسلوں پر لعنت پڑ رہی ہے. یہ قمرجیت باجوہ آپ دیکھ لیں، ملک کا بیڑا گرک کر گیا. آج ہر جگہ لعنت. نہ اس کے بچے باہر نکل سکتے، نہ یہ خود نکل سکتا ہے، نہ اس کی بیگم نکل سکتی. تو جناب انہوں نے خود ان لعنتوں کا بندوبست کیا ہو. آپ سوچ نہیں سکتے جو ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا پہ چل، میں آپ کو بتا نہیں سکتا. تو جناب ہماری ان بچیوں کو بھی سمجھ آنی چاہیے. اگر آپ کو یونیورسٹی تک کا راستہ پتہ چل گیا تو یہ بھی پتہ ہوگا کہ اچھا برا کیا ہے. اسلامی تعلیم میرا دور دور تک نام و نشان نہیں. اگر آپ کو اسلامی تعلیم کا پتہ ہوتا آپ فوری طور پہ وہ یونیورسٹی چھوڑ دیتی. آپ کہتے جی ہمیں ایسی تعلیم نہیں چاہیے. اگر آپ کے ساتھ زیادتی ہوتی خاموش نہ رہتی تاکہ دوسری عورتوں کی بچت ہو جاتی، دوسری لڑکیوں کی بچت ہو جاتی. اب آ کے وہاں سے وہ جو کام ہوتا ہے کہ کرائے کی لڑکیاں 1-2 لا کے تو وہاں سوشل میڈیا پہ چھوڑ دی ہے، تو وہاں پہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. ویڈیو پھر تمہاری ماما کی بنی ہوئی ہے، یہ جو آ کے اپنی صفائی پیش کرتی ہے. وہ ہمارے پاس جو ویڈیو کس کی ہے؟ پھر جو آ کے آپ بیان دے رہی ہے کون لڑکیاں ہیں؟ پتہ کرو. یہ وہی لڑکیاں جو پہلے سپلائی کرتی تھی، جو اس دھندے میں شامل تھی. ان کے ذریعے لڑکیوں کو سپلائی کیا جاتا ہے، کیونکہ پتہ چلا ہے کہ لڑکیوں کو سپلائی کرتی رہی. وہاں ان کو بڑی خوشی ہوتی ہے کسی بڑے آدمی کے ساتھ سلام دعا ہو جائے. یہ بڑے خوش ہوتے ہیں. کسی کو کوئی گفٹ مل جائے، آئی فون، کسی کو کوئی چیز مل جائے. وہ بابا کوئی ویسے تو نہیں آپ کو کوئی چیز دے رہا، کوئی وجہ ہوتی ہے، کوئی نہ کوئی تو وجہ ہوتی ہے نا کہ وہ آپ کو اتنے مہنگے تحفے دے رہے. وہ کہاں سے آ رہے؟ وہ جو پہلی لڑکیوں کو سپلائی کیا، پیسے آئے، دوسری کو تحفے تحائف دیے. اور پھر آپ دیکھ لیں آج ان کی جی بتا رہے ہیں کہ یونیورسٹی خطرے میں ہے. پہلے ایسی یونیورسٹی کو کرنا کیا ہے؟ مجھے تو ملک خطرے میں لگ رہا ہے. آپ یونیورسٹی کا رونا رو رہے. مجھے تو یہ نئی نسل خطرے میں لگ رہی ہے کہ جو اس طرح کے کاموں میں پڑ گئی. ناظرین یہ باتیں میں نے اس لیے بتائی ہے کہ دنیا میں آج بھی ظلم ہو رہا ہے، آج بھی زیادتی ہو رہی ہے. مذہب کو غلط رنگ دیا گیا، مذہب پیش ہی نہیں کیا گیا جو اسلام تھا، قرآن کو پیش ہی نہیں کیا گیا. اخلاقیات ہمارے دور دور تک نظر نہیں آتی. کیا وجہ؟ یہی وجہ ہے کہ آج جو صحیح اسلام تھا اس کو ہم سمجھ نہیں سکے. لوگوں کے اوپر یہ تو ہم فتوے لگا دیتے ہیں کہ فلاں مسلمان نہیں،
اور کبھی اپنی طرف بھی دیکھا کہ آپ اسلام کی کون سی خدمت کر رہے، کبھی یہ بھی دیکھا کہ آپ نے کون سا اسلام کا نام روشن کیا۔ اگر آپ اسلام کی خدمت کر رہے ہوتے، یہ علماء کر رہے ہوتے، تو پاکستان کی یہ حالت ہوتی۔ آپ نے تو لوگوں کو صرف تعلیم دی کہ فلاں کافر فلاں کافر فلاں کافر، اور آپ نے آپ پر نظر ہی نہیں ڈالی۔ آج بھی میں میڈیا پہ دیکھ رہا تھا، مفتی بڑے بڑے فتوے دے رہے تھے، اور کوئی کام نہیں، آپ نسل برباد کر دی، ملک برباد کر دی، اخلاقیات برباد کر دی، انسانیت برباد کر دی۔ اسلام تو بڑا پیارا مذہب ہے، اسے سمجھیں پہلے۔ اگر یہ بچیاں اسلام کی تعلیم کو سمجھ دی ہوتی، آپ کہتے ہیں ہم نے بڑی خدمت کی اسلام کی، تو یہ کام پاکستان میں نہ ہوتا۔ یہ میں نے اس لیے مختصر آپ کو بتایا کہ اس میں معاشرے کا قصور، علماء کا قصور، ذمہ دار کون، یہ آپ نے فیصلہ کرنا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔